منگوارا شہر میں تیز بارشوں کی وجہ سے منگوارا کی ندی نالے سیلابی ریلی میں تبدیل ہو گیا، جس کی وجہ سے نشبی علاقوں میں پانی گھروں میں داخل ہونے کے ساتھ ساتھ سیلابی ریلی نے کھڑی گاڑیوں کو بھی بہا کر لے گئے۔ تیز بارشوں کی وجہ سے پانی کا بہاؤ اتنا شدید تھا کہ منگوارا شہر کے سڑکیں تالابوں میں تبدیل ہو گئے۔ بارشوں کی وجہ سے مقامی لوگوں کا کروڑوں روپوں کا نقصان کا اندیشہ ہے۔ ایس کیو 1122 کا عملہ امدادی کاموں میں مصروف تھے۔ کمشنر ملاکن شوکت علی یوسفزئی کے مطابق تمام متاثرین کی بروقت مدد کی جائے گی۔ اعظم خان، سوات۔